آمزو یہ فیض الباری کن چھن کرہ زوم تھوڑا سا یہ فیض الباری علامہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ تعالی کل مت یہ کہنا یہ دیوبند چھپے مل الحمد للہ یہ تتاب چھپے تم چھپان کت یہ کیا سو علم شہر وان چھپے یہ کیا بریل صرف تو حلوے کی ترامیا آتی ہے لہٰذا میرے دوستو کتابیں تو وہی چھپتی ہیں جہاں علم کا گھر ہوتا ہے ژور ہفتے شہر سفر رستہ کیا ژور ہفتے شہر سفر رستہ کسا سفر مشن میں گیس کیا ژور ہفتے شہر کیا گو چھت چھ گو نا چھت گو نا ژور ہفتے شہر سفر نمبر یہ ژور ہفتے شہر سفر نمبرس پہ فیض الباری علامہ انور شاہ کشمیری لیکھ اوت لکٹ کتاب پیم تک کڑم انجمن تبلیغ وال ام پہ سی چھپاؤن نبر کن کہ علامہ انور شاہ کشمیری فتوا دن شیم اللہ جائز حالانکہ سراسر کب سراسر ناج خدایس ورائی بی مغم جائز چھ وچ علامہ انور شاہ کشمیری کیا لکھ لکھ والم ان وظیفت الماحودت دپان اس ہسا تیار وظیفہ آمت کر یا شیخ سید عبد القادر جیلانی شیئن للہ یہ کیا میں تمہیں ہائی لائٹ کر سمجھا چاہیے یہ بھی شخص یہ زیادہ دب یہ خبر ہم تمام مچ اردونی پر اکیسے دیتے مولی صاحب اکی دست آس وسان سوالن دیت جواب تم کر پرچی یہ پڑھ دن پرچی چھو آمز امس گھر ٹائم بڑھا ٹائم گھن یہ تر پہ یہ سوکھ کی یہ واضح کتاب فیض الباری جلد نمبر کس جلد نمبر جلد نمبر سفر نمبر کس ژور ہفتے شہر اب مجھ سے لکھ یا شیخ صاحب عبد القادر جیلانی شیان اللہ ان حمل نہا علل جواز دپان چار منٹ کے لیے مانو چار منٹ کے لیے تم مطلب گو اس مون ان حمل نہا دپان اگر اس جائز تہ مانو اگر اس جائز تہ مانو فلا رائبا دپان کہیں شک چھن انہ لا اجر فی اصلا دپان ات پڑھنے چھن کم فائدہ پڑھت تھی ات کم اگر پڑھن چھ وظیف کم باپ فائدہ گھن شاہ صاحب فرماون اگر اس مانو یہ سا جائز تہ مگر تیل تھی ات من فائدہ کم پڑھ فائن اجر ین ہس فی ذکر اللہ تعالیٰ اس لیے کہ اجر ہسا خدا تعالیٰ سندی ذکر وسلاۃ علی نبی بے درود اس پہ اما ذکر سائر اسمائی فلا اجر فیہ فرموکن کہ یت پٹھ ہسا ام ناون ذکر کرے یم نسا چھ پڑھنس کا فائدے چھ ام کھوت مزید یس وضاحت چھ اکھت تو ژونزا سفر نمبرس پہ یم پت کر وے انشاءاللہ اختتام اکھت تو ژونزا یت پہ چھ تھوڑا سا وضاحت سا لکھن یعنی کرو کیا والم ان ذکر بسم اللہ تعالی الذی عرف فی الشرع الذی عرف فی الشرع فرماما اما تکرار اسم نبی یعنی اس کرو رسول سے زیادہ تذکر فرماما کہ فلم یو احد ذکر فلا لہو لا یکون فیہ اجر اجر ذکر وینما قریب ذکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صاحب ذکر اس کرو یل درود پڑھو تیل میل تو ثواب ام پہ فرماون ورد بوق ذالک یا شیخ سید عبد القادر جیلانی شیئن للہ لم یو احد ذکر دپان یہ ذکر دن اس تسلیم کرم سی فلا یوتا رتب علیہ اجر دپان ات پہ ثوابہ وابا دن میلا کی بل ہوا لگون دپان یہ بیکار کلام ات چھ فائدہ وائدہ ات کلامس کہین فرما یوک شا دپان خطر چھ اگر کا انسان یہ پڑھے یوک شا آئی یوتا رتب علیہ بزر امس انسان سے یہ پڑھنس پہ وبال امس انسان سے یہ پڑھنس پہ وبال امس وز وزر سیما اذا تاکد به ما خالف الشرع دپان ون اگر سوئ
ونگرن و بزرون سی یما دبن امی کھوتن بوڑ بزرون چمیس انسانس پی یم سات امیس عقیدتی بزرگن متلک آسی یم چھ دلو یم چھ دل چھو ڈبل بزرون امیس انسانس والا فیه دبن امی کھوتی ہو امی کھوتی ایم پر پر وتجاوز عن الحد دبن ایچ امی کھوتی حد کھوتی بروٹنگ بران فإنهما فإنها من الكلمات التي توهم خلاف المقصود دبن يمو كلمات وسجو إنسان سن أكيد بكر نكتي خطر واتان فينها أنها لوگوں کو اس سے روکتا ہے کیا آزمانا لوگوں کو اس سے کن علماء کشمیر دولون تو چھپویوں پمپلی دیو لوکن دو کے ان حرام پونس کا تھا لگن یہ اس کابری پر پونس رہو سلگن آئے مرائی دیکھ یہاں سے گاڑی پیٹرول زال بس سوچو پھوک پھانے تو گھر دیا فرماوان وما فی بعض الفتاوا دپن علامہ کشمیری دپن بعض فتواہن من کس لوک کہ یم کس اجازت دتمت کن اکس فتواہس من دپن تمیک معنی کیا چھ دپن فمبنا علی تکلم بہ بشرط ان لم یوہمکم موہوما بخلاف المقصود دپن ام سی گشت اکس انسان سن عقید بگڑن کی یہ چاہ یقین کہ بزرگ دن بیچ ون خدا دم پہ ایسے دن بہرحال میرے دوستو وی فتوا کیا فتوا کم سن علامہ کشمیری سن دپا اما الما بہرحال از کی دن بہرحال از کن دن کیا کرو دپان الما فقط فسدت عقائد الناس دپان لکن ہند یقین بگڑی لکن ہند یقین فساد گوت بیما تقشیرمن ہلجلود دپان تیز گمت دچن دن بدن کے روم سے کھڑے ہو جاتے یہ بگڑے مت دن ہے خدا پوس بوس کے زان زان دلگیر صاحب زن یون موت تم سات اس دلگیر صاحب ضرور دپان بہ ہم سب معراجس کھت پہ دار دلگیر صاحب ہیڈ آس فرماوان کہ بیما تقشیر من ہلجلود دپان تیز بد عقید دپان اکس موحد سن کیا گھان اکس موحد سن روگ چھ کھڑے ہو جاتے یہ غلط وقادت دپان قریب ان تبلغ الکفر دپان یہ مز مز واتن کت یہ پڑھنا والس کفرس کن واتا دپان چھ پڑھ چھ شیخ صدر عبدالقادر سن حقیقی مرید یم چھ مرید کی مرید کیا مرید اس زبر پڑھو سو شیطان کیا گو شیطان مریدا پانس پانس مرید ون کیا پانس پانس ون مرید لہذا فرماون کی وقادت ان تبلغ الکفر دپان من واتن شیخ لکت کفرس تان بڑ روبا ما بلکہ مز مز جاوزت جاوزت الکفر من کھسن یہ کفر کھوتی ہو پتہ کیا رو تہ تک رو پہ مرزا قادی کس رو مرزا قادی بنو پتر بو ہیرا مرزا قادی نس احمد رضا خان اکوئی استاد اس عبدالقادر اس تمس نا مرزا قادی سن پتر لہذا دپان ہور سن ہور نہیں ہر سن آس تو کم سے کم بدر نہیں بدر سن آس تو تیوک آس لہذا فرمان کہ وروبا ما جا وزت من مز ہسا امہ کھوت برا کبر کھوت پھوٹ برا فیم بگی کیا ون نندر ما کھچو تیل دم بہ پتھر فلا لگی اکس منٹس وت تھوڑ ولر پا ولر پا گڑی ماس پا گڑی گڑی ہور مناسب اللہ یفتی دین کا مفتی فتوا دین کا مفتی فتوا کا بی مثل ہذہ الکلمات یہ کلمات پڑھ یہ کلمات پڑھنے پہ مفتی صاحبس یہ کمن سے ون مفتی وی اس غور مفتی ہے سہ پی فرما دے کیا گھس تو پڑھ کیا گھس پڑھ دپان شیطان سو آسان ساڑھ وت
شیطان جو چھاڑن یہ شیطان اس خاطر بات تھا یا سن کیا گو فرمان لی اللہ یدخل علیہم الشیطان تاکہ شیطان گسن داخل من حاضر بابی امی درواز شین اللہ کی درواز کی گسن شیطان داخل گسن کی فرموان چی پت کیا کری فرموان چی کی فیقصد علیہم دینہم یہ کری ہم دین تی برباد یہ کری ہم دین تی وہم لا یعلمون مگر ہم لوگ احسن زالن ہم احسن دبان کی گوس کا دامن نہیں پکڑیں گے جیسے فرماتے ہیں وہم یہ وہم لا یعلمون یمن بیچار ناشن ہے لہذا حل یارا کل انسان لہذا پس ہر کس انسان اس پنس دین اس روش ولا یتشبسو من اقوال الفقہا بما لیس مرادهم لہذا بن یمن پزن فقہان تم اقوال نین یمن فقہان دن اقوال یمانی آسن کیا یوس مانی یم کرن لہذا میرے دوستو وہیں تو تعلیمہ کشمیرین جواز جتنا شین اللہ جواب کتاب جو موجود فیض الباری آخر تو چور تو پانچ پانچ تو چور قسم گئے چونزا سب نمبرس پہ چھو واضح یہ اس انسان کے شین اللہ یہ کہاں دلیل پیش کرے یہ بہرحال غلط ہے لہذا میں اس عرض کی یہ اس یا کیا چھوانا یہ اس ایسا یہ شرک شرک چھو شرک کے شرک انچ آکھ شک کرنے تو ایک روٹ لیت بیان یہ شین اللہ یہ چھو بہرحال ناجوئیست نادرست ہمیں اجازت چھو علماء کرام و دید مدن کی حدیث و دید مدن کی قرآن کریم اندید دید مدن کی و الہکم الہم واحد لا الہ الا اللہ فعبدو فرمو کر ہے خدا تعالیٰ چھتون آف امسی خدا از گس عبادت اور پیغمبر سب ساون اے پیغمبر لئین اشرکتا لیہبتن نامنو اگر چیز شرک کرو چیز دین کے